अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मोहसिन टीवी। शहर सब हैं पसंद कैस मगर सिर्फ लाहौर से मोहब्बत है। हम अपनी लाहौर की वीडियो के अगले सिलसिले को बढ़ाते हैं। सूबा पंजाब में वाक़या लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है और पाकिस्तान का कदीमी शहर होने का एजाज़ भी रखता है। यहाँ पर मुग़ल बादशाहों ने इस तारीख़ी खित्ते की तामीर की और इस शहर में दाखिल होने के 13 दरवाज़े बनाए थे और इन 13 दरवाज़ों के अंदर की खित्ते को अंदरून लाहौर कहते हैं। इसमें 6 दरवाज़े सलामत हैं, बाकी 7 दरवाज़े तबाह हो गए और दोबारा उनकी तामीर नहीं की गई और ये नुकसान लोगों ने खुद किया और अपनी तारीख़ को अपने हाथों से तबाह किया। सबसे पहले बात करेंगे हम अकबरी दरवाज़े की। ये दरवाज़ा जलालुद्दीन अकबर ने अपने नाम से मंसूब किया था। ये दरवाज़ा खस्ता और बोसीदा हो चुका है और अब ये दरवाज़ा तकरीबन मौजूद नहीं है। अब बात करेंगे हम मोची दरवाज़े की। अकबरी अहद के एक हिंदू मुहाफ़िज़ के नाम से इसका नाम मंसूब है और अंग्रेज़ अहद के दौर में इसे गिरा दिया गया था और अब ये दरवाज़ा मौजूद नहीं है। अब बात करेंगे शाह आलमी दरवाज़े की। ये दरवाज़ा औरंगज़ेब आलमगीर के बेटे और जानशीन मोहम्मद मुअज़्ज़म शाह आलम बहादुर के नाम से मंसूब है। क़याम पाकिस्तान के वक़्त इस दरवाज़े को जला दिया गया था और आज सिर्फ़ इस दरवाज़े का नाम बाकी है। अब बात करेंगे मोरी दरवाज़े की। ये शहर के तमाम दरवाज़ों में से सबसे छोटा दरवाज़ा है। ये दरवाज़ा भी वक़्त की सितम ज़रीफ़ी के शिकार हो गया और अब ये मौजूद नहीं है। अब बात करते हैं टकसाली दरवाज़े की। ये दरवाज़ा टेक्सिल और रॉयल मिंट के नाम से भी जाना जाता है। ये दरवाज़ा जूतों के दीदा ज़ेब डिज़ाइन और शाही मोहल्ले की वजह से वजह शोहरत में है। ये दरवाज़ा भी अब असल हालत में मौजूद नहीं है। अब बात करते हैं लोहारी दरवाज़े की। इस दरवाज़े का असल नाम लाहौरी दरवाज़ा है, लेकिन वक़्त के साथ साथ नाम बिगड़ता गया और लाहौरी से लोहारी दरवाज़ा बन गया। अंग्रेज़ी दौर में इस दरवाज़े को दोबारा तामीर किया गया और अब ये उसी हालत में मौजूद है। अब बात करते हैं यकी दरवाज़े की। यकी दरवाज़ा एक मुहाफ़िज़ ज़की के नाम से मंसूब किया गया था, लेकिन वक़्त गुज़रने के साथ साथ ज़की यकी में तब्दील हो गया। लेकिन वक़्त की सितम ज़रीफ़ी के साथ ये दरवाज़ा भी अब मौजूद नहीं है। अब बात करते हैं शेरांवाला दरवाज़े की। इस दरवाज़े को महाराजा रंजीत सिंह ने तामीर करवाया और तमीर के बाद 2 शेरों के पिंजरे इसमें रखे गए। इसी वजह से इसको शेरांवाला दरवाज़ा भी कहते हैं और अब भी बड़ी अच्छी हालत में ये दरवाज़ा मौजूद है। बात करते हैं कश्मीरी दरवाज़े की। इस दरवाज़े का रुख कश्मीर की जानब है, इसकी वजह से इसे कश्मीरी दरवाज़ा कहा जाता है और ये अब भी अपनी अच्छी हालत में मौजूद है। अब बात करते हैं मस्ती दरवाज़े की। ये दरवाज़ा एक शाही मुलाज़म मस्ती बलोच के नाम से मंसूब है। ये दरवाज़ा भी हालात की सितम ज़रीफ़ी का शिकार हो गया और अब ये मौजूद नहीं है। अब बात करते हैं रोशनाई दरवाज़े की। शाम के वक़्त नमाजियों की गुज़रगाह के तौर पर इस दरवाज़े को इस्तेमाल किया जाता था और इस दरवाज़े को रोशनियों से मुज़य्यन किया जाता और यही दरवाज़ा अब अपनी असल हालत में मौजूद है। अब बात करते हैं दहली दरवाज़े की। इस दरवाज़े का रुख मशरक़ी सिमत में दहली शहर की तरफ है। इसी दरवाज़े को इसीलिए दहली दरवाज़ा कहते हैं। ये दरवाज़ा बहुत ही बारौनक है क्योंकि इस दरवाज़े के बाहर रेलवे स्टेशन बनाया गया है और इसी दरवाज़े के अंदर मस्जिद वज़ीर ख़ान भी मौजूद है और शाही हमाम और चिट्टा दरवाज़ा भी मौजूद है। ये दरवाज़ा अंग्रेज़ दौर में सुल्तान मोहम्मद ठेकेदार की मावनत में दोबारा तामीर किया गया और अब भी बड़ी अच्छी हालत में मौजूद है। अब बात करते हैं भाटी दरवाज़े की। ये दरवाज़ा लाहौर की मगरब की जानब है। यह दरवाज़ा एक तारीख़ी अहमियत का हामिल भी है। पहले इस गेट का नाम भट्टी गेट होता था और वक़्त गुज़रने के साथ साथ भट्टी से ये भाटी गेट में तब्दील होता गया। उस दौर में यहाँ बहुत सारे राजपूत आबाद थे और ये दरवाज़ा तारीख़ी विरसा का एक कीमती असासा है। इस दरवाज़े को लंदन के चेल्सी गेट से भी मंसूब किया जाता है। यहाँ बहुत से नामवार शख्सियात ने सुकूनत इख्तियार की और यहाँ पर इल्लामा इकबाल ने अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे साल गुजारे। अब मैं अंदरून लाहौर के चंद और तारीख़ी मकामात का तज़किरा करूँगा। किला लाहौर
قلعہ لاہور، جسے مقامی طور پر شاہی قلعہ بھی کہا جاتا ہے، یہ اندرون شہر میں واقع ہے، گو کہ اس قلعے کی تاریخ زمانہ قدیم سے جا ملتی ہے، لیکن اس کی اثر تعمیر مغل بادشاہ جلال الدین محمد اکبر نے 1556 سے لے کے 1605 تک کروائی، جبکہ اکبر کے بعد آنے والی نسلیں بھی تعزین و آرائش کرتی رہیں۔ لہٰذا یہ قلعہ مغلیہ فن و تعمیر و روایت کا ایک نہایت ہی شاندار نمونہ نظر آتا ہے۔ قلعے کے اندر واقع چند مشہور مقامات میں شیش محل، عالمگیری دروازہ، نولکھا محل اور موتی مسجد شامل ہیں۔ 1981 میں یونیسکو نے اس قلعے کو شالامار باغ کے ساتھ عالمی ثقافتی ورثہ قرار دیا تھا۔ اب بات کرتے ہیں بادشاہی مسجد کی۔ بادشاہی مسجد 1673 میں اورنگزیب عالمگیر نے لاہور میں بنوائی۔ یہ عظیم الشان مسجد مغلوں کے دور کی ایک شاندار مثال ہے اور لاہور شہر کی شناخت بن چکی ہے۔ یہ فیصل مسجد اسلام آباد کے بعد پورے پاکستان کی دوسری بڑی مسجد ہے، جس میں بیک وقت 60,000 لوگ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اس مسجد کا انداز تعمیر جامعہ مسجد دلی سے بہت ملتا جلتا ہے اور اورنگزیب کے والد شاہ جہان نے 1648 میں تعمیر کروائی تھی۔ اب بات کرتے ہیں مسجد وزیر خان کی۔ مسجد وزیر خان اندرون شہر لاہور میں دہلی دروازہ، چوک رنگ محل اور موچی دروازے سے تقریباً 1 فرلانگ کی دوری پر واقع ہے۔ مسجد کی بیرونی جانب ایک وسیع سرائے ہے جسے چوک وزیر خان بھی کہا جاتا ہے۔ چوک کے 3 محرابی دروازے ہیں، اول مشرقی جانب چٹا دروازہ، دوم شمالی جانب راجہ دینا ناتھ کی حویلی سے منسلک دروازہ، سوم شمالی زینے کا نزدیکی دروازہ۔ اندرون شہر رہنے والے لوگ آج بھی زندہ دل اور کھلے ذہن کے مالک ہیں، آنے والوں کی راہوں میں اپنی آنکھیں بچھا دیتے ہیں۔ لاہور آئیں اور یہاں کے کھانے نہ چکھیں تو بات نہیں بنتی۔ کسی مہنگے ہوٹل کا کھانا اتنا مزہ نہیں دیتا جتنا یہاں کے گلی کوچوں، چوراہوں پر قائم دکانوں کے تھڑوں پر یا ٹھیلوں پر گپ شپ لگاتے ہوئے کھانے کا مزہ آتا ہے۔ یہاں کا ناشتہ تو لاہوریوں کی خاص سوغات ہے۔ حلوہ پوری ہو یا سیری پائے، ہریسہ ہو یا تندوری کلچے، مرغ چنے ہوں یا لسی، بونگ ہو یا نہاری، بکرے کے مغز ہوں یا ٹکیاں، سب کا ذائقہ ایک دفعہ چکھنے والوں کو پھر یہاں آنے پر مجبور کرتا ہے۔ اہل لاہور رنگ رنگ کے کھانوں کے ساتھ بھرپور انصاف بھی کرتے ہیں۔ گوال منڈی کی فوڈ سٹریٹ ہو یا موچی گیٹ کے کھابے، بھاٹی گیٹ ہو یا ایبٹ روڈ یا پھر ٹکسالی دروازہ، صبح صبح ہی لاہوریوں سے بھرا ملتا ہے۔ اچھے کھانے کے ساتھ ساتھ اچھا لباس بھی اعلیٰ ذوق ہونے کی علامت ہے، اس لیے لاہوریے پہناووں کے معیار پر بھی کوئی سمجھوتا نہیں کرتے۔ چونا منڈی ہو یا گوال منڈی، گمٹی بازار ہو یا کشمیری بازار یا ہو اعظم مارکیٹ، یہاں خریداری کرنے والوں کا تانتا بندہ رہتا ہے۔ مگر گزشتہ کچھ عرصے سے لگا ہے خوابوں کی اس نگری کو کسی کی نظر لگ گئی ہے۔ صدیوں پرانے مسلم جاؤ حشمت کی امین شاہانہ ثقافت مٹی میں ملنے لگی ہے۔ مغلوں کے سانس لیتے لاہور کی نبض ڈوبنے لگی ہے۔ لاہور اپنی روایتی سج دھج ایسے کھونے لگا ہے جیسے نئی نویلی دلہن کی مانگ اجاڑ دی گئی ہو۔ عمارتیں اپنا حسن کھو کر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی ہیں۔ وہ حویلیاں، وہ کٹریاں، محلے، طلسماتی ماحول کی وہ جاذبیت جو خوابناک ماضی کے دریچوں میں لے جاتی ہے، کہیں گم ہو کر رہ گئی ہے۔ اب لاہور ایک نوحہ ہے، اس کے ساتھ عجیب سانحہ ہو گیا۔ وہ گھنگروں کی چھنک، کہکوں کی کھنک، چوڑیوں کی جھنکار، وہ گھروں کی دیواروں سے ابھرتے گیتوں کی تان سب ماضی کا حصہ بنتے جا رہے ہیں۔ ان کی جگہ کئی منزلہ بے روح پلازوں، بے ہنگم ٹریفک، شور اور تجاوزات نے لے لی۔ لاہور کے اہل دل کی جان تھا، کوفہ کی مثال ہو گیا ہے۔ یہ لاہور ہی تھا جہاں مغل بادشاہوں نے راج کیا اور شان و شوکت سے بھرپور ورثہ چھوڑ گئے۔ اس لاہور میں شادابی تھی، رشتوں کا تقدس تھا، پرکھوں کی انمول شفقت اور میٹھے بولوں کی چاشنی تھی۔ اب خون سفید ہو گئے ہیں، خواب بکھرنے لگے ہیں۔ یہ وہی لاہور تھا جس کی خوبصورتی پر لکھتے ہوئے شعراء کے قلم نہ تھکتے تھے، اب وہی غم کناں ہے۔ کبھی اس کی حویلیوں اور جھروکوں کے نقش و نگار دیکھ کر واہ نکلتی تھی، اور اب آہ کے سوا کچھ بھی نہیں۔ شہر لاہور کی وفاؤں کی بڑی چاہ تھی، ورنہ کون گاؤں کے رنگوں کو چھوڑ کر آتا۔ افسوس کہ آبادی کا بے ہنگم سیلاب شہر لاہور کو کھا گیا ہے۔
لوگ اصل ورثے کو چھوڑ کر جدید سہولیات کی خاطر اندرون شہر کو چھوڑ کر رخصت ہونے لگے ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ اب وہ محبت کی کہانیاں ختم ہو گئی ہیں۔ پیسہ سبقت لے گیا ہے، سچے جذبات کہیں پیچھے رہ گئے ہیں، اور انہی چکروں میں لاہور کہیں کھو گیا ہے۔ افسوس ہے لاہور تجھ پر کہ تو نے اپنے کھانوں کی روایات کو تو زندہ رکھا مگر تاریخ کو مٹا دیا۔ لاہور پیچھے رہ گیا مگر ہم با وفا اس شہر بے مثال سے آگے نہیں گئے۔ یہ جو لاہور سے محبت ہے در حقیقت کسی اور سے محبت ہے۔